ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا عزیزوں کی یہ شادی خانہ آبادی کا ذریعہ بنائے. آمین.
اور اللہ تعالیٰ ان کو دائمی خوشیاں نصیب فرمائے. تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ جتنی دیر آپ تشریف فرما ہیں پوری توجہ سے بیان سماعت فرمائیں. ہاں آپ جانا چاہیں تو کسی کی پابندی نہیں, لیکن یہاں اگر آپ پوچھنا ہے تو پھر میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ نے بات سننی ہے. تو حدیث پاک سنیے, اس کو دل کی تختی بھی لکھیے. جلاء الافہام کے اندر یہ حدیث ہے اور حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی. کتابی بات ہے, بات کتابی ہے, اور یہ کتاب لکھی ایک باب نے ہے. مرزا قادیانی کے ایک بغل بچہ ہے مرزا جیلمی, وہ کہتا ہے نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کی تحریک. میں نے کہا تو اگر بابی نہیں ہے تو پھر حرامی ہے, کیونکہ کوئی بندہ بغیر بابے کے دنیا پہ آیا نہیں, ہر بندہ بابے کے سبب سے دنیا میں. بھائی ہر کسی کا بابا ہے, بابے کے بغیر دنیا میں کوئی نہیں ہے. اور باقی یہ ہے کہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ بھی بابے کی بات ہے اور کتابی بات ہے اور علمی بات. تو جناب والا حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے فرمایا لیس من عبدی یصلی علی الا بلغنی صوتہ خشوعہ. فرمایا میرا کوئی غلام ایسا نہیں جو مجھ پر درود و سلام پڑھے اور میں اس کی آواز نہ سنوں. بلغنی صوتہ, اس کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے, میں خود سنتا ہوں. یا نبی لب مسجد نبی کے سینے میں بیٹھ کے پڑھے تب میں نے کوئی سکار. مسجد نبی میں بیٹھ کے پڑھے یا جناب راولپنڈی میں بیٹھ کے اسلام آباد میں بیٹھ کے پڑھے, مجھ تک اس کی آواز پہنچتی ہے, میں اس کا درود و سلام سنتا ہوں. لیکن اگلی بات کمال کی, قلنا بعد وفاتی کا, یا نبی اللہ آپ پردہ کرنے کے بعد بھی سنیں. قال بعد وفاتی, اس سے اگلے لفظ ہے ان اللہ حرم على الارض ان تقول احسان الانبیاء فنبی اللہ کی یوزف. میرے نبی نے اپنی حیات اور قوت سماعت کو اکٹھا کیوں بیان کیا کہ جہاں سے کوئی میرا غلام مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے اس کا درود و سلام میں خود سنتا ہوں. یا نبی اللہ بعد وفات, آپ کے وصال پاک کے بعد بھی فرمایا ہاں میرے وصال کے بعد بھی جہاں سے میرا کوئی درود و سلام غلام پڑھے اس کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے, کیونکہ ان اللہ حرم على الارض. فرمایا اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے وہ نبیوں کے جسم کو کھا نہیں سکتے. نبی قبروں میں زندہ ہیں, رزق دیے جاتے ہیں. اب میرے نبی نے اپنی حیات, حیات النبی اور سماعت نبی کو اکٹھا کیوں بیان کیا, اپنی حیات کو اور اپنی سماعت کو یوں جوڑ کے ایک مصرے میں ایک حدیث میں اکٹھا بیان کیوں کیا؟ فرمایا تاکہ تمہیں پتہ چل جائے کہ حیات النبی کی ڈیفینیشن کیا ہے, تم اس کو کس طرح ڈیفائن کرتے ہو, یہ تمہارا مقدر ہے. فرمایا اس کی ڈیفینیشن خود مجھ سے سنو. فرمایا میں نبی ہو کے خود اعلان کر رہا ہوں میری حیات اتنی بے مثل ہے جو صرف عالم برزخ تک محدود نہیں, بلکہ میری حیات اتنی تگڑی ہے اور اس کی اپروچ اتنی زیادہ ہے اور اس کی رینج اتنی ہے, کوئی جہاں سے بھی درود و سلام پڑھتا ہے میری حیات ایسی بے مثال ہے کہ میں عالم برزخ میں رہ کر کے عالم دنیا میں جس کونے میں رہنے والا درود و سلام پڑھتا ہے میری اتنی بے مثال حیات ہے, میں قبر میں اس کا درود و سلام بہت سنتا ہوں. اللہ, یہ ہے میرے نبی کی بے مثال حیات.
جس نے درود و سلام پڑھنا ہے ہم اس کے بھی منکر نہیں ہیں. میرے نبی نے فرمایا کہ فرشتے کے ذریعے درود پہنچایا جاتا ہے, بالکل درود کی حدیث ہے, ہم مسلمان ہیں مانیں گے, لیکن یہ بھی حدیث ہے, حضور فرماتے ہیں میں خود سنتا ہوں اسماء و صفات اہل محبت وعارف ہوں, وہ درائے الخیرات شریف اس کو کوئی ٹھکرا بھی سکتا ہے, مگر نہ وہ بھی اس کی سپورٹ میں ہے کہ میں محبت والوں کا درود خود سنتا ہوں. پہنچایا بھی جاتا ہے, خود سنتے بھی ہیں. یار نبی خود کس کا سنتے ہیں؟ اسماء و صفات اہل محبت وعارف ہوں, محبت والوں کا خود سنتا بھی ہوں, انہیں پہچانتا بھی ہوں. اس لیے درود و سلام ایسا پڑھ کہ پتہ چلے حضور کے غلام درود و سلام پڑھ, تصور رسول کر کے پڑھے, یقین سے پڑھے کہ نبی پاک سن رہے ہیں, سن کے خوش ہو رہے ہیں. صلی اللہ علیہ خدا ہی دے سب جانے
ملے کے بدلے اسی
جب گزرے مٹے ملے جب گزرے مٹے ملے تبارک اسی سے
میرے نام
نبی کی عظمت کیا ہے؟ تیرے عقل کا گھوڑا تھک جائے گا، تو مصطفیٰ کی گرد کو بھی نہیں پہنچ سکے. پڑے ہیں یہاں خود جہد بدا، کدھر سے آئے، کہاں سے آئے، کدھر گئے؟ اللہ سبحان، محبت سے کہو سبحان اللہ. خدا کی قسم، ایک واقعہ معراج میرے کریم نبی کی عظمتوں کا وہ ایک گلدستہ ہے کہ جس کی خوشبو آج تک ختم نہیں ہوئی، جس کا فیض آج تک ختم نہیں ہوا. قدم قدم پہ حضور کی شانیں کھلتے ہیں، قدم قدم پہ. ہاں عقل دنگ ہے، کتنا عقل پہ گھوڑا دوڑائے گا؟ فرمایا دیکھو، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، رات کے قریب حصے میں اللہ نے مصطفیٰ کریم کو معراج کروایا. شروع کہاں سے ہوا؟ ام ہانی کے گھر آئے، حدیم کعبہ میں، وہاں شک کے صدر، پھر براق، براق پہ سوار، پھر رستے سفر باندھا، پہنچے مسجد اقصا، وہاں پڑھی نماز نبیوں کو، وہاں سے پھر جناب والا آسمانوں کی طرف عروج فرمایا، پھر ساتوں آسمانوں سے گزر گئے، پھر جناب والا عرش کے قریب پہنچے، نوریوں کا امام جبرائیل امین کھڑا ہو گیا. میرے نبی فرمایا جبرائیل آگے چل. شارع بخاری امام قسطرانی فرماتے ہیں جبرائیل نے عرض کیا، انتجاب استو اخترقت بالنور یا نبی اللہ، ایک بال بھی میں جبرائیل نور علا نور آگے بڑھوں تو پر جمتے ہیں. وہاں سے میرے نبی آگے بڑھے، بڑھتے گئے، پڑھتے گئے، پڑھتے گئے، پھر آبی، آتشی، زمردی، یاقوتی، پتہ نہیں ہزاروں پر دے آئے، پھر ادن و منی کے سینکڑوں پر دے آئے، پھر اللہ کے صفاتی ناموں کے پر دے آئے. جب معراج کی رات اللہ کے صفاتی ناموں کے پر دے آئے، یہاں امام عبد الوہاب شارانی جیسے عظیم دسویں صدی کے مجدد الجواہری تو الجواہر میں لکھتے ہیں، انہو اذا مر علی حضرات الاسماء الہیہ، جب اللہ کے صفاتی ناموں کے پردے آئے نا، مصطفیٰ وہاں سے جب گزرے نا، صرف گزرے نہیں، سارا متحلقم بصفاتہا، ان صفات الہیہ سے متصف ہوتے گئے. فیضا مرا اللہ رحیم کان رحیما، رحیم کے پردے سے گزرے تو خود بھی رحیم ہو گئے. اور کریم کان کریما، کریم کے پردے سے گزرے تو خود بھی کریم ہو گئے. اور غفور کان غفورا، غفور کے پردے سے گزرے تو خود غفور ہو گئے. اور شکور کان شکورا، شکور کے پردے سے گزرے تو شکور ہو گئے. اور علم جباد کان جبادا، جباد کے پردے سے گزرے تو جباد ہو گئے. بہا قضا فما یرجع من ذلک المعراج الا هو فی غایۃ الکمال، اللہ کے صفاتی ناموں کے پردوں سے گزرتے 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 انتہائی کمال کو پہنچ گئے. نفرت بھی ادھر رہ گیا، براق بھی ادھر رہ گیا، سیڑھی بھی ادھر رہ گئی. بات کرنے لگا ہوں دل کو لگے دل والی، سبحان اللہ. شیخ سادی کہتے ہیں، کچھ کہتے ہیں براق کی ضرورت تھی، براق آیا. کچھ کہتے ہیں جبرائیل کے پر کی ضرورت تھی، حضور پر سوار ہوئے. کچھ کہتے ہیں آسمان، جناب والا آسمان پر، جناب والا جب تشریف لے جانے لگے تو مسجد اقصا سے آسمان تک سیڑھی لگائی گئی. جناب والا آگے آگے کیا ہوا؟ فرمایا ساتواں آسمان پار، پھر رف رف آیا، پھر رف رف بھی غائب ہو گیا. اب شیخ سادی فرماتے ہیں لوگوں، جبرائیل بھی نیچے رہ گیا، سیڑھی بھی نیچے رہ گئی، قرآن بھی نیچے رہ گیا، رف رف بھی نیچے رہ گیا. بالا بلو نام سمرا دے منزل عشق پہ تنہا، منزل عشق پہ تنہا. ٹھیک سمجھ آ گئی، آپ نے نہیں پڑھنا تو ٹھیک ہے، اگلی بات سنو. اب میرا نوجوان یہ سوال کرے گا، اب سنو، کوئی کل
یہ نہ کہے میں علمی کتابی. توجہ ہے کوئی نہیں؟ مرزا جیل بھی کل کہے گا نہ میں بھابی نہ میں بھابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو میں نے کہا الجوابی تو الجوائر تیرے بھابی نے لکھی ہے. کس نے لکھی؟ یہ امام عبدالوہاب شارانی ہے. کہا صوفیوں کی بات ہے. میں نے کہا بیٹا صوفیوں کی بات کی پاور دے، اس کی تائید میں قرآن پڑھ دوں؟ پڑھ دوں قرآن. ان اللہ بالناس رؤوف رحیم. قرآن سے بھی عرض کر رہا ہوں، اللہ فرماتا ہے میں لوگوں کے لیے رؤوف بھی ہوں رحیم بھی ہوں. اب اللہ کے علاوہ کسی کو رؤوف الرحیم مانو؟ تو نچدیوں اور خاص طور پہ یہ مرزا جیلمی اس بےمان کے عقیدے کے مطابق بندہ مشرک ہو جائے گا. لیکن آج آنے والا اللہ بھی رؤوف الرحیم ہے. اب سورۃ توبہ پڑھ آیت نمبر 128 پڑھ. میرا کریم رب خود فرماتا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیکم ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. سبحان اللہ.
کوئی نہیں. اب بتاؤ ہمارا عقیدہ اہل سنت و جماعت کا بریلوی مسلک کا عقیدہ قرآن و سنت کے مطابق ہے؟ میں نے کہا بابی کتابی میں ہوں مسلم علمی کتابی. میں نے کہا میں تو اس کتاب کی بات کر رہا ہوں. توجہ ہے کوئی نہیں. کہتے ہیں میں نہ میں باپی نہ میں باپی. میں نے کہا اچھا بابا تیری زندگی میں نہیں ہے؟ توجہ کوئی نہیں ہے. ایک صوفی بابے محی الدین جنابے والا حضرت عبد الوہاب شہرانی کا حوالہ دیا, اس کی تائید میں میں نے اس قرآن کا حوالہ دیا جو وحی خدا ہے, اور اس کو بھی دو جلدوں میں اکٹھا کیا بابے نے, اور اس بابے کا نام ہے صدیق اکبر. اللہ فرماتا ہے پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے محبوب بندے کو سیر کرے رات تھوڑے سے حصے میں. کہاں سے؟ ذرا توجہ کرنا, ایک نصیحت کی بات, نصیحت کی بات. راجہ صاحب نے کہا آج نصیحت نہیں کرنی. ہاں ہاں قبلہ ڈاکٹر طارق صدیقی صاحب نے یہ لفظ کہے کہ راجہ صاحب نے کہا آج نصیحت نہیں کرنی. میں کہا راجہ نو میں ہی کرنی اور کس کرتا. اب ذرا سنو راجہ نصیحت سنو. میرا اللہ فرماتا ہے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. سنجیدگی سے بات سننا اللہ کا واسطہ. آپ محفل نعت سجے مسجد میں آتے ہو, گیارہویں کی محفل ہو مسجد میں آتے ہو, تیجے پل چالیسویں کی محفل ہو مسجد میں آتے ہو, اب یہ کہنا آپ سے سالانہ ہو مسجد میں آتے ہو, خدا کے لیے بھی آتے ہو نعرہ تکبیر اللہ کے لیے بھی آتے ہو. توجہ کرو یہ میرے رب نے فرمایا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. سوال میرا یہ ہے کہ جناب معراج کا سفر جناب مسجد حرام سے تو نہیں شروع ہوا, مسجد اقصا پہ ختم تو نہیں ہوا, ام ہانی کے گھر سے شروع ہوا, مسجد اقصا سے ہوتے ہوئے رب کے حضور مصطفیٰ پہنچے. لیکن اللہ نے معراج کو دو مسجدوں کے درمیان کیوں بیان کیا؟ او میرے چشمے والی سرکاراں ذرا توجہ کرو, ہم تو ہڑے پلے بھی کر رہے ہیں. میرے نبی کے غلامو مسجد حرام سے مسجد اقصا, یہ میرے نبی کا اتنا عالیشان عروج, دو مسجدوں کے درمیان رب نے کیوں بیان کیا؟ بتا دیا کہ لوگوں مسجد سے عروج ملتا ہے. سمجھ پائی نہیں؟ گویا معراج کی رات میرے رب نے بتا دیا تعلیم امت کے لیے. مسجدوں کو تو جو عظمت ملی ہے, جو علت لیا الارض مسجدا وطہورا, وہ نبی کے قدمین شریفین سے ملی ہے, لیکن تعلیم امت کے لیے بتایا کہ لوگوں میرے نبی کا یہ سفر عالی, یہ عروج جہاں تمہاری عقل کی بھی بس ہو جاتی ہے, وہ دو مسجدوں کے درمیان میں کیوں بیان کر رہا ہوں؟ یہ سمجھانے کے لیے کہ تمہیں بھی میرا قرب چاہیے, تمہیں بھی عروج چاہیے, تمہیں بھی عزت چاہیے, تو میرے گھر میں آنا جانا. مسجد میں آنا جانا رہتا ہے, اے تیریاں آنیاں جانیاں نو بھی حضور کے میں بیان کیتا. ذرا سننے دے ماجہ صفحہ 56 کے حدیث حضرت ابی سعید خدری راوی, میرے نبی نے فرمایا جب نمازی مسجد کی طرف جاتے ہوئے ان الفاظ سے دعا کر دے اللہم انی اسالوکا بحق سائلین علیکا, اے اللہ جتنے تجھ سے مانگنے والے ہیں ان تمام مانگنے والوں کا وسیلہ میں تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, یہ جو میرے قدم تیرے گھر کی طرف چل رہے ہیں نا ان قدموں کا واسطہ تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, تو میری دعا قبول کر. مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اللہ اتنا کریم ہے, اتنا کریم ہے, اس سے آفاق ہو بدعمال ہو بد کردار ہو جیسا کہہ سکی ہو, جب وہ اللہ کے گھر کی طرف چل پڑتا ہے اور جتنے دنیا میں اللہ سے مانگنے والے ہیں ان کا وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے, اور اپنے قدم جو اس کے گھر کی طرف چل رہے ہیں ان قدموں کا واسطہ پیش کرتا ہے,
تو صرف اس کی دعا قبول نہیں ہوتی، اللہ اس بندے کی دعائے مغفرت کے لیے 70,000 فرشتوں کو لگا دے گا۔ مسجدوں کو آباد کرو، معراج سے مسجد کا تصور ملتا ہے، اور بالخصوص جناب والا رجب شریف میں مولا کائنات مشرق شیر خدا کا ذکر خیر ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں دو ٹائٹل لوگ بیان کرتے ہیں، مولود کعبہ، شہید مسجد۔ میں نے کہا ہم نے کیا سیکھا، علی کے نام پہ کڑے پہن لو، علی کے نام پہ سندل اوڑھ لو، علی کے نام پہ نمیا لڈا رکھ لو۔ مولا علی کا سبق تو یہ ہے کہ میں آتے بھی اللہ کا گھر آباد کر رہا ہوں، جاتے بھی اللہ کا گھر آباد۔ اللہ حضرت توجہ ہے، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، یہ دو مساجد کے بیچ میں حضور کا عروج سمجھ آتا ہے۔ فرمایا میرے بندوں میرے گھر سے جڑ جاؤ، جب تم میرے گھر سے جڑ جاؤ گے تو میری ذات سے بھی جڑ جاؤ گے، جب میرے گھر میں آنا جانا رہے گا تو سجدہ بھی کرو گے۔ اور میرے مصطفیٰ نے فرمایا جتنا بندہ سجدے میں رب کے قریب ہوتا ہے حالت میں نہیں۔ من المسجد، پھر معراج کی رات رب سے تحفہ مصطفیٰ کیا لے کے آئے، وہ بھی نماز تھی، لیکن ہم نے اللہ کے تحفے کی۔ راجہ مشتاق صاحب مجھے کوئی تحفہ بھیجتے ہیں، میں جناب بخوشی اس کو قبول کروں، سینے سے لگاؤں، شکریہ بھی ادا کروں، یہ خوش ہوں گے۔ لیکن یہ کوئی تحفہ بھیجے میں چھوڑو جی، جب ان کو پتا چلے گا دل رنجیدہ ہوگا کہ نہیں، اللہ کے تحفے کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ کیا کر رہے ہیں۔ من المسجد، میرے رب نے فرمایا سنیا اے نماز لے جا، تیری معراج کی تو میری ذات تک پہنچا، تیری امتی کی معراج یہ ہے کہ یہ معراج والا تحفہ اگر اس پہ وہ عمل پیرا ہو گیا تو وہ بھی میرا قرب پا لے گا۔ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اللہ کا واسطہ اللہ کے گھروں کو آباد کر۔ ابا مر جائے 40ویں پہ اللہ کے گھر آباد کرتے ہو، اما مر جائے جمعرات پہ اللہ کے گھر آباد کرتے ہو، 11ویں آئے تو گھر اللہ کے آباد کیوں ہوتے ہیں بھائی؟ صرف میلاد پہ مسجد کھچا کچ کیوں بھرتی ہے؟ 11ویں پہ مسجد کھچا کچ کیوں بھرتی ہے؟ کیا آج راجہ صاحب بلائے مسجد بھر دیتے ہو، ڈاکٹر طارق صدیقی صاحب بلائے مسجد بھر دیتے ہو؟ جو میرا اللہ 5 وقت حیا علی الصلاہ حیا علی الفلاح کی صداوں سے تمہیں اپنے گھر روزانہ بلواتا ہے، اس کے بلاوے پہ لبیک کہہ کے اللہ کے گھر میں کیوں نہیں آتے ہو؟ میرا مسجد الحرام الى المسجد الاقصى، فرمایا مسجد اقصى، سنو میرا نبی پاک کی معراج، مسجد حرام سے مسجد اقصا۔ اچھا اگلی بات فرمایا مسجد اقصا کون سی ہے؟ اللہ کی بارکنا حول ہو، جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی، جس کے ارد گرد ہم نے اونچا بولی، جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی۔ کیا مسجد اقصا کے اندر برکت نہیں ہے؟ مسجد اقصا کے اندر بھی برکت ہے۔ یہ ارد گرد کون سی برکت ہے؟ اللہ کے محبوبوں کی وہاں یادگاریں ہیں، مزار ہیں، تو گویا مسجد کے اندر اللہ کی بندگی کی برکت ہے، مسجد کے باہر ارد گرد اللہ کے محبوب بندوں کی برکت ہے۔ معراج کیوں کروایا؟ یہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے محبوب کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ انہو هو السمیع البصیر، فرمایا بے شک وہ سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے۔ اب یہ سمیع کون ہے؟ یہ سننے والا کون ہے؟ بصیر یہ دیکھنے والا کون ہے؟ انہو یہ ہو ضمیر، جو ضمیر واحد کی ہے، یہ کس طرف راجع ہے؟ اس کا مرجع کون ہے؟ ذات خدا یا ذات مصطفیٰ؟ کون ہے دیکھنے سننے والا؟ یہ جملہ مستعلفہ ہونے کے ناطے سوال مقدر کا جواب دے گا کہ جب چاند کی چاندنی نہیں، سورج کی روشنی نہیں، 27ویں شب ہے، چاند کا بھی تصور نہیں، اور سیر ہو رہی ہے رات کے حصے میں، میں اپنے تمام دوستوں سے پوچھوں گا سنگیا ہونے نہ لتا تیری چھکیاں میاں لگے کے ہونا چاہیے، توجہ کوئی نہیں ہے، ذرا توجہ فرماؤ، توجہ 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 ہے نا آپ کی، ذرا توجہ فرماؤ تو سامنے نے سی کی شان، ذرا توجہ فرمائیے بھائی، رات کے حصے میں سیر، اور بھائی سیر تو دن کے اجالے میں ہوتی ہے،
ہمارے دولے بھی سیریں کریں گے تو دن کے اجالے میں کریں گے نا, تو سیر تو دن کے اجالے میں ہوتی ہے, یہ رات میں کون سی سیر؟ مقام مصطفیٰ سمجھو. فرمایا تم دن کو سیر کرتے ہو تمہاری محتاجی ہے, فرمایا میرا مصطفیٰ اس کو سیر کے لیے روشنیوں کی ضرورت نہیں ہے, یہ رات میں بھی ایسے دیکھتا ہے جس طرح دن کے اجالے میں دیکھتا ہے. میں ایک بات کہتا ہوں, 2011 میں امریکہ نے ایئر فورس کے ڈیمانڈ پہ ایک سسٹم جناب متعارف کرایا جس کو وہ ہائی ویز نائٹ ویئر سسٹم کا نام دیتے ہیں. ایئر فورس کی ڈیمانڈ پہ یہ ہائی ویز نائٹ ویئر سسٹم اس کو جناب امریکہ نے متعارف کروایا کہ جو پائلٹ کا ہیلمٹ ہے اس کے اندر ویو فائنڈرز لگائے گئے, اس کی مدد سے پائلٹ رات میں جب اڑان بھرتا ہے تو رات میں وہ اس طرح دیکھتا ہے جس طرح دن کے اجالے میں دیکھتا ہے. یہ 2011 میں نے رپورٹ پڑھی تھی سنڈے میگزین میں, مجھے آج تک نقش دل میں. اور پھر اس وقت جب یہ سسٹم متعارف کروایا گیا تھا تو انہوں نے کہا یہ عمودی سمت 55 ڈگری اور متوازی سمت 82.5 ڈگری, اس طرح جناب والا پائلٹ دیکھے گا جس طرح دن کے اجالے میں دیکھتا ہے. کہا دن ب دن آگے اس کو بڑھایا جائے گا. اور پھر مزے کی بات یہ ہے پائلٹ جس منظر کو دیکھتا ہے اس کا ویڈیو اس کو بنانا نہیں پڑتا, اس کے فلائٹ ریکارڈ میں خود بخود سارا منظر کیپچر ہو جاتا ہے. اب یہ 2011 میں امریکہ یہ سسٹم متعارف کروا رہا ہے کہ دن رات کے اندھیرے میں بھی پائلٹ اس طرح دیکھے جس طرح دن کے اجالے میں, اور وہ بھی لمیٹڈ ہے. اپنے ایمان سے بتاؤ جو 1400 سال پہلے اپنے مصطفیٰ کے اندر سسٹم رکھا اس سسٹم کی پاور کتنی ہے, اس سسٹم کی پاور بتاؤں تھک گئے بتاؤں؟ سنو, میں نہ میں بابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. میں نے کہا بچوں امام بخاری بابا ہے کہ نہیں ہے؟ اچھی بات, اچھی بولو. اوے امام بخاری بابا ہے کہ نہیں؟ کہا جی ہے. میں نے کہا تو تو بابی نہیں ہے, پھر بخاری شریف آگے کیوں رکھ کے بیٹھے؟ مسلم شریف بھی بابے نے لکھی ہے, جامع ترمذی بھی بابے نے لکھی ہے, ابن ماجہ بھی بابے نے ترتیب دی ہے, تمام حدیث کی کتابیں تفسیر کی کتابیں بابوں نے لکھی ہیں, دین کہاں سے لے گا؟ میں نے کہا بیٹا بابے کو پیچھے نکال دے تیرے حلالی ہونے کا بھی ثبوت نہیں, اور بابوں کو پیچھے نکال دے نہ بخاری نہ مسلم نہ ابن ماجہ نہ جامع ترمذی, کوئی حدیث کی کتاب پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا. تم نام نہیں, بابوں نے نام دیا ہے. میں نے کہا بیٹا بابوں سے نام ملتا ہے, جن کے بابے غائب ہو جائے تم نام ہو جاتے ہیں. میں نے کہا بات ہے علمی اور بات ہے کتابی, اور ہے بخاری شریف, اور بخاری شریف کی ہے پہلی جلد, ہے کتاب الصلات صفحہ 59, اور بخاری شریف کی ہی پہلی جلد کتاب الاذان ہے باب خشوع فی الصلاۃ ہے صفحہ 102 ہے. بخاری شریف کی پہلی جلد میں دو جگہ روایت موجود ہے, صفحہ 59 پہ بھی صفحہ 102 پہ بھی, راوی حضرت ابو ہریرہ. اب میرے نوجوان کئی وہ بیٹھے ہوتے ہیں بیچ میں گوگل کھولو. میں نے کہا گوگل پہ کس نے ڈالا؟ کسی بابے نے ڈالا, سمجھ کوئی نہیں ہے. میں نے کہا گوگل بھی کسی بابے نے بنایا؟ ہاں جی, میں آتا وہ تو آتا میں بابی نہیں. پھر یہ گوگل پہ کسی بابے نے ڈالا تو میں آخیا میں کون, میں بھی تو بابا بیان پہ کر دیں میں جڑی گل پکی. اچھا پھر بخاری شریف اردو والی کھولا سا؟ نہیں نہیں یہ تو 65 ہے ہی نہیں, یہ تو 102 ہے ہی نہیں, میں تو اردو والی پڑھتا پہ تو میں عربی والی پڑھتا پہ. یہ بخاری شریف ہے پہلی جلد. ہاں کتاب الصلاۃ وہ کھولو, اس کے اندر کتاب الاذان باب الخشوع فی الصلاۃ وہ کھولو, بخاری شریف کی پہلی جلد صفحہ 102, اس میں بھی صفحہ 59 پہ بھی. اور میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ بھی ہیں. میں ذرا جملہ آہستہ بولتا ہوں
تاکہ آپ کی زوردار سبحان اللہ سن سکوں. میرے نبی مصلی امامت پہ نماز پڑھا رہے ہیں. پچھلی صف میں کسی صحابی نے نیا نیا اسلام قبول کیا, تعلیمات اسلام سے کامل واقفیت نہیں تھی, نماز میں غلطی کی, چونی میرے نبی نے سلام پھیرا, رخ غلاموں کی طرف فرمایا اور فرمایا اترونا قبلتی گھاؤنا, تم کیا سمجھتے ہو میں صرف قائد دیتا ہوں؟ علمی بات کر رہا ہوں, کتابی بات کر رہا ہوں. کتاب بابے کی لکھی, نام بخاری صفحہ 69 صفحہ 102, میرے نبی نے فرمایا اترونا قبلتی گھاؤنا, تم کیا سمجھتے ہو میں صرف آگے دیکھتا ہوں؟ اب میرا دل تو کر رہا ہے میں اگلا جملہ پڑھوں, لیکن آپ کی سبحان اللہ بتا رہی ہے کہ بس کر دوں. چلو میں انتہائی دھیمے انداز میں یہ جملہ بولتا ہوں, پتہ چلتا ہے کہ آگے آپ تقریر سننے کے موڈ میں ہیں کہ نہیں. میرے نبی نے فرمایا فوالله لا يخفى علي ركوعكم ولا خشوعكم, میرے نبی نے فرمایا میرے غلاموں اللہ کی قسم, اللہ کی قسم میں تمہارے آگے کھڑا ہوتا ہوں, رخ میرا قبلے کی طرف ہوتا ہے, تم میرے پیچھے کھڑے ہوتے ہو, پر اللہ کی قسم نہ تمہارے رکوع مجھ سے چھپے ہوئے ہیں نہ دل کی کیفیت چھپی ہوئی. انی فرمایا میں تمہیں پیچھے بھی اسی طرح دیکھتا ہوں جس طرح سامنے. یہ ہے میرے نبی کا دیکھنا. انہو ہوا السمیع البصیر. میں آپ دے تو بخاری کی ایک اور بات عرض کروں, ایک اور حدیث ہے, بخاری شریف ہے, بخاری شریف ہے, پہلی جلد ہے, صفحہ 453 ہے, راوی حضرت عمر ہیں. بات سمجھا دیکھ ہے, بخاری شریف ہے, پہلی جلد ہے, صفحہ 453 ہے, راوی حضرت عمر ہیں. حضرت عمر روایت کرتے ہیں, فاخبرنا, فرماتے ہیں ہمیں مصطفیٰ نے خبریں دینا شروع فرمائی. کہاں سے؟ ہم بعد الخلق, جب سے رب نے مخلوق کی بنیاد رکھی وہاں سے مصطفیٰ نے بتانا شروع کیا. کہاں تک بتایا؟ جملہ آہستہ, سبحان اللہ زوردار. میرے نبی نے فرمایا حتی دخل اہل الجنت منازلہم واہل النار منازلہم. حضرت عمر فرماتے میرے نبی بتاتے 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 کہاں پہنچے, آخری جنتی کے جنت میں داخل ہونے تک اور آخری جہنمی کے جہنم میں داخل ہونے تک. تو میں کیسے تک نہیں, ذرا آپ لوگ بھی تک. منازلہم جنتی کے لیے جنت کے اندر جس درجے کا تعین اور تقرر میرے نبی نے کیا اس کو بھی میرے نبی نے ڈسکس کیا. یہ میرا غلام جنت کے فلاں مقام پہ ٹھہرایا جائے گا. بس میں نے کہا میرے نبی کو ہر جنتی کی بھی خبر ہے, ہر جہنمی کی بھی خبر ہے. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں حدود طائر سدرا حضور جان. بھائی جن کا قیدہ حضور جانتے ہیں وہ یہ لفظ ضرور بولے حضور جانتے ہیں, جن کا قیدہ وہ باقی چلو. حدود طائر سدرا a
اس کو اس پہ بہت طویل تقریر ہو جائے گی سبحان اللہ. اور اگر مراد رب کی ذات ہو اللہ انہو ہو السمیع البصیر سبحان اللہ. یہ سر سید جیسے سرفروں کا علاج کیا, یہ جو کالی یونیورسٹیوں کے بیچارے ہمارے نوجوان جس انہوں نے اس کو بڑا بنایا ہوا ہے کہ یہ ہمارا قوم کا بڑا کھمبا کھمبا ستون کھمبا ہمارا رہنما ہے. میں کیا تم کبھی میرے کو لا میں یہ تفسیر القرآن تن پڑھنا اس سر سید جی جو نبیوں کے بارے میں اس نے ایسے غلیظ لفظ لکھے بندہ کا دل کانپ جاتا ہے. توجہ ہے کوئی معراج کا تو خیر یہ منکر ہے نا, معراج پہ تو اس نے اتنا گند کیا جس کی کوئی حد ہی نہیں, کتنے صفحات سے لکھ دیے اسی آج کتاب. اور یہ حضور کی جسمانی معراج کو مانتے ہی نہیں. اچھا سرے سے معجزے کا انکاری ہے, بات پہلے پڑھیے. بات دیکھو بات یہ ہے کہ ایک سقیم جسم اپنا مرکز چھوڑ کے اوپر کیسے اٹھ گیا, پھر آسمانوں کا خرق و تیام منتری ہے کوئی دروازہ نہیں وہاں سے کیسے گزر گیا, پھر کرہ نار ایک ایسا آگ کا کرہ ہے جو وہاں سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی گزرے تو جل کے راک ہو جائے, وہاں سے حضور کیسے گزر گئے, پھر کرہ زمہریر ایک ٹھنڈک کا ایسا کرہ ہے جو وہاں سے گزرے تو جم کے برف بن جائے, وہاں سے کیسے گزر گئے, پھر اتنے پردے کراس کر کے اللہ کے حضور پہنچے, کلام بھی فرمایا, جنت کی سیریں بھی کی اور اتنا دور جا کے واپس بھی آ گئے, اور دیر اتنی لگی کہ جو کنڈی کھولی تھی وہ ابھی ہل رہی ہے, جس پانی سے وضو کیا وہ چل رہا ہے, عقل نہیں مانتی. اللہ فرماتا ہے انہ ہو السمیع البصیر, یہ جو میرے محبوب نبی کے لیے بک بک کر رہے ہو نا میں اچھی طرح دیکھ بھی رہا ہوں سن بھی رہا ہوں. بات پلے پڑی اللہ. اور پھر معراج کی اس معراج اور عقیدہ اہل سنت میں میری تفصیلی گفتگو ہے, لیکن میں ٹچ دینا چاہتا ہوں, پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب نے ٹچ دیا کہ نہیں. سنو, مسجد اقصا میں 1,24,000 کم و بیش نبیوں نے مصطفیٰ کے پیچھے نماز پڑھی کہ نہیں, پوچھو بولو, پڑھی نا. میں پوچھتا ہوں جناب والا, اتنے زی وجاہت زی علم زی قدر فضیلتوں کے مالک کمالات محامد محاسن خصائص کے مالک سارے نبی 1,24,000 کھڑے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کمال کے اوصاف دیے, محامد محاسن خصائص فضائل سے نوازا, معجزات سے نوازا, اپنے کرم اور فضل کی سارے نبیوں پہ انتہا کر دی, لیکن کوئی مسلح پہ کھڑا نہیں ہو رہا. مسلح پہ کون کھڑا ہو اور میں جو سب سے افضل ہے وہ کھڑا ہو تو معراج کی رات میرے رب نے پریکٹیکل کر کے بتا دیا کہ اے نبیو تمہیں بڑی شانیں دی ہیں پر مسلح پہ وہ کھڑا ہوگا جو تم سب سے افضل اعلم اشرف اکمل ہوگا. جبرائیل نے مصطفیٰ کا ہاتھ پکڑ کے مسلح پہ کھڑا کر دیا, پتا چلا امامت کا حق اسے ہے جو ان موجود ہستیوں سے سب سے افضل ہے. تو یا نبی اللہ بتا دیجئے کہ اللہ نے تو یہ معراج کی رات فیصلہ کر دیا کہ سارے نبیوں سے افضل مصطفیٰ ہے, تبھی مسلح پہ کھڑا کیا. آپ کے بعد امت میں افضل کون ہے؟ میرے مصطفیٰ نے کھڑا کر دیا مرغ ابا بکر فل مسلح, ابو بکر کو کہو نماز پڑھائے. توجہ ہے کوئی نہیں؟ اللہ سبحان اللہ. اب ابو بشر بعد الانبیاء میں تاکیسی ہونا صوفی کے ڈاکٹر صاحب نے بخاری شریف کی حدیث پڑھی ہے. میں ایک اور سوائے کل مورکہ کی حدیث پڑھتا ہوں جس کے سارے روات ہی ائمہ آل بیت ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب نے پڑھی ہے؟ نہیں پڑھی. مولا مشکل کشا شیر خدا مولا علی روایت کرتے ہیں اور اس کے تمام روات ائمہ آل بیت ہیں. امام جعفر پاک فرماتے ہیں
میں نے اپنے ابا جان امام باقر پاک سے سنا، امام باقر پاک فرماتے ہیں میں نے اپنے ابا جان امام زین العابدین پاک سے سنا، امام زین العابدین پاک فرماتے ہیں میں نے اپنے ابا جان مولا حسین پاک سے سنا، مولا حسین پاک فرماتے ہیں میں نے اپنے ابا جان مولا علی پاک سے سنا، اور مولا علی پاک فرماتے ہیں مولوی صاحب کدھر جان دے ہو، او مولوی ہو صدقے جاواں، کدھر تو ہو صدقے جاواں، اور جڑی میں کلاس لائی ہوئی ہے توجہ کرو ذرا، توجہ ہے توجہ، ہاں آپ 11:30 بٹھائے نا تو 1:30 تک میں ٹرن دے سبحان اللہ اللہ ذرا توجہ فرما بھائی، اللہ اکبر ذرا توجہ کرنا ہے، توجہ ہے نا، بہت شکر سبحان اللہ سبحان اللہ، بھائی دیکھو مولا علی فرماتے ہیں تمام روات ائمہ آل بیت امام جعفر صادق سے لے کے مولا علی تک، مولا علی پاک کیا فرماتے ہیں، مولا علی پاک فرماتے ہیں میں مصطفیٰ کے ساتھ جا رہا ہوں، دائیں طرف صدیق اکبر جا رہے ہیں، حضرت ابو درداء صدیق اکبر سے تھوڑے آگے بڑھ گئے، یہ نہیں کہ میرے نبی نے فرمایا ہو کہ میں مسجد میں بیٹھ کے ان کو مسئلہ سمجھاؤں گا، نہ نہ میرے نبی نے آگے بڑھ کے حضرت ابو درداء کا ہاتھ پکڑا، پیچھے کھینچا، فرمایا ابو درداء تو اس سے آگے چل رہا ہے کہ اس دھرتی پہ نبیوں کے بعد اس ابو بکر سے افضل شخص پہ سورج نے طلوع نہیں کیا۔ اچھا مولا علی یہ بھی بتا دیں جو آپ کو ابو بکر عمر پر افضل سمجھے اس کی سزا کیا ہے، یہ مفتی صاحب نے بیان کی ہے، لا اجد احدا فضلا من ابو بکر عمر الا جل فضل مفتی، یہ پڑھے، اچھا اس میں یہ کلام کی ہے کہ مولا علی سوکتی سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے، چلو یہ میں کر دیتا ہوں، یہ مولا علی کا فرمان ہے اور اس کو میرے سیدی اعلی حضرت نے فتاوی رضوی بار جلال مقام بار سب قدرت کا جناب اس پوری ڈیٹیل سے 28ویں جلد میں اس کو بیان کیا صفحہ 673 پہ، اعلی حضرت فرماتے ہیں جو مولا علی جو کہتے ہیں کہ یہ تفضیل شیخین کا عقیدہ زنی ہے ان سے سوال کرو کہ مولا علی کے نزدیک زنی ہے یا قطعی ہے، مولا علی تو اس کو قطعی سمجھتے ہیں تبھی تو حد جاری کر رہے ہیں تبھی تو کوڑے مار رہے ہیں، اور اعلیٰ فرماتے ہیں جو مولا علی کو ابو بکر پہ افضل سمجھتا ہے اس سے صرف ایک سوال کرو کہ خود مولا علی اپنے آپ سے کس کو افضل سمجھتے ہیں، بات سمجھ نہیں آئی آپ کو، اور پھر اگلی بات بھی میں کر دوں جو اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے، فرمایا جو تفضیل علی کا قائل ہے وہ جس درجے کا بھی ہو مولا علی سے نیچے ہے اس کا قول خطا پہ مبنی ہے، اس معاملے میں بھی حق مولا علی کے ساتھ ہے، اور ایک بات میں راجہ صاحب آپ کی خدمت میں عرض کر دوں جس کو جس پیر اور جس مولوی کو زیادہ مروڑ یا کیڑا کاٹے نا پنڈی میں اس کو میں کہتا ہوں اگر تمہارے اندر حلال کا خون ہے ایک بات کرتا جاؤں اس کو چیلنج کر کے دیکھ لینا، ایمان ابو طالب پہ فیصلہ مولا علی سے لے لو، تفضیل شیخین پہ فیصلہ مولا علی سے لے لو، مشاجرات صحابہ پہ فیصلہ مولا علی سے لے لو، خلیفہ بلا فصل پہ فیصلہ مولا علی سے لے لو، اور تفضیل شیخین کی حوالہ سے بات کرنے لگا ہوں، مولا علی نے فیصلہ کر دیا کہ مجھ سے ابو بکر عمر افضل، اب آل حضرت نے کمال کی بات کی، فرمایا لوگو میرے نبی نے فرمایا اے اللہ حق ادھر پھیر دے جدھر علی، تو حق ادھر ہے جدھر علی، توجہ توجہ، حق ادھر جدھر علی، علی حق ادھر جدھر علی، علی تو بھائی مسئلہ تفضیل میں بھی حق ادھر جدھر علی، اور مسئلہ تفضیل میں مولا علی نے حق ابو بکر عمر کے حق میں بول حق میں وہ حق بول دیا، جو مجھے ابو بکر عمر پر افضل سمجھے میں اس کی چترول کروں گا، بات سمجھے کہ نہیں ہے یہ، لیکن مسئلہ تفضیل کی آڑ میں ایک اور بھی بات بات ہوتی ہے، اور ہمارے پنڈی کے ایک مولوی شڑن صاحب ہیں وہ جناب والا کہتے ہیں دیکھو اعلی حضرت کا فتویٰ ہے، میں کہتی ہوں کون سا، کہا 22ویں جلد میں صفحہ 423 پہ، میں نے کہا اچھا وہ سناؤ ذرا، کہتے ہیں اعلی حضرت نے فرمایا اگر جناب سید تفضیلی ہو جائے پھر بھی اس کا احترام قائم ہے کیونکہ معاملہ حد کفر کو نہیں پہنچا، میں نے کہا چلو فتوے کے لفظ میں پڑھ دیتا ہوں ذرا غور کر لیجئے، میرے اعلیٰ نے فرمایا جو سنی سید العقیدہ سید ہے اس کے عقیدے میں ذرا فرق آ جائے جیسا کہ تفضیل
اس کا احترام سیادت قائم رہے گا کیونکہ معاملہ حد کفر کو نہیں پہنچا۔ اب معاملہ کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی سید بد عملی کرے اس کی خدمت میں عرض کیا جائے، سید صاحب یہ کام نہ کریں، آپ کو زیب نہیں دیتا، آپ رسول اللہ کی اولاد ہیں، فوراً لٹ اٹھا لیتے نہیں نہیں احترام سیادت قائم ہے، معاملہ حد کفر کو نہیں پہنچا۔ ٹھیک ہے جی، اگر سید بد عقیدگی کرے جو حد کفر کو نہ پہنچے، اس کو پھر عرض کرو کہ بلا آپ سید ہیں، یہ آپ کا عقیدہ جناب شرع شریف سے ٹکراتا ہے، پھر یہ لٹ اٹھا لیتے نہیں نہیں آل حضرت فرمایا احترام قائم رہے گا، معاملہ حد کفر کو نہیں پہنچا۔ تو میں کہتا ہوں سیدن کفر کی حالت تقویٰ کی آرام کرنا، بھائی سید کوئی برنڈر کرے اس کو سمجھاؤ، اس کی اب ہر سید عالم تھوڑا ہی ہے، اس کو کہو کہ سید صاحب یہ کام آپ غلط کر رہے ہیں۔ پھر دوسری بات میں کہتا ہوں کہ اعلی حضرت نے یہ جو لفظ کہے ہیں کہ اس کے عقیدے میں ذرا فرق آ جائے، یہ جو عقیدے میں فرق آئے یہ خوبی ہے یا خامی ہے؟ تو اس خامی کو دور کیا جائے گا کہ نہیں؟ اچھا تیسری بات یہ ہے کہ اس خامی کی ڈیفینیشن کیا ہے شرعی؟ اعلی حضرت سے ہی پوچھ لیتے ہیں، فتویٰ اعلی حضرت کا پڑھا گیا نا، تو اعلی حضرت کے فتویٰ شریف کی چھٹی جلد صفحہ 626 اعلی حضرت سے پوچھا گیا کہ کوئی امام تفضیلی ہو کوئی امام تفضیلی ہو، سنگیو بہتر غور کرو، کوئی امام تفضیلی ہو تو اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے؟ اعلی حضرت فرماتے ہیں جو امام تفضیلی ہو اس کی امامت حرام ہے، جو اس کے پیچھے پڑی گئی نمازی ہیں وہ واجب القیادہ ہیں۔ کیوں؟ فرمایا وہ مبتدی ہے، بد مذہب ہے، بے دین ہے۔ اور یہی مسئلہ ابن عالم پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی فتح میں میرے مفتی صاحب دکھا رہے تھے نا، اس کے اندر بھی سیم قبل عالم کی میرا اشارہ رحمت اللہ علیہ نے یہی لکھا کہ جو تفضیل شیخین کا ابو بکر عمر کی افضلیت کا منکر ہے وہ کون ہے؟ فرمایا وہ بدتی ہے، مبتدی ہے، بد مذہب اور بدین ہے۔ اور پھر فتاوی الرضویہ شریف کی 8ویں جلد صفحہ 72 پہ اعلی حضرت نے کیا لکھا کہ فرمایا جو مسجد میں تفضیلیت پھیلائے ایسے نمازی کو مسجد سے رکنا واجب ہے۔ بات پتہ پڑی ہے کہ نہیں؟ تو تفضیلی ہونا خوبی نہیں خامی ہے، ہم کہتے ہیں اس خامی کو دور کیا جائے۔ ایک بات دوسرا میرے نوجوان یہ بھی سن لے کہ فضیلت اور چیز ہوتی ہے، افضلیت اور چیز ہوتی ہے۔ سیدی آل حضرت امام آل سنت فتاوی الرضویہ 5ویں جلد منیر العین فی تقویل الابہامین صفحہ 580 آل حضرت فرماتے ہیں کہ فضیلت اور افضلیت میں زمین آسمان کا فرق ہے، اور وہ فرق کیا ہے میرے نوجوان توجہ کرو، فرمایا جس کے فضائل سے زمین آسمان میں بھر جائے نا اس کا شمار فضائل کے باب میں ہوگا، جبکہ تفضیل شیخین ابو بکر عمر کی افضلیت اس کا شمار عقائد کے باب میں ہوتا ہے۔ پہلا فرق۔ دوسرا فرق کیا ہے؟ دوسرا فرق یہ ہے کہ جو فضائل ہوتے ہیں وہ ضعیف حدیث سے بھی ثابت ہو جاتے ہیں، جو افضلیت ہے وہ ضعیف حدیث سے نہیں، اس پہ دلیل قطعی چاہیے۔ اور پھر افضلیت سیدنا صدیق پر اور تفضیل شیخین کے مقابل اعلی حضرت فرماتے ہیں صحیح حدیث بھی آ جائے، یعنی ابو بکر عمر کی افضلیت اس کے معارض و مخالف مفہوم رکھنے والی کوئی صحیح حدیث بھی ہو تو قطعاً واجب التعبیر ہے، بفرض باطل صالح تعبیر نہ نکل سکے تو صحیح حدیث بھی واجب الرد ہے۔ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ تفضیل شیخین تواتر و اجماع سے ثابت ہے، اور تواتر و اجماع کے مقابل احاد کو نہیں سنا جائے گا۔ میں نے کہا تفضیل شیخین کے مقابل تو صحیح حدیث کو بھی رد کر دیا جائے گا، بات پلے پڑی ہے کہ نہیں؟ پھر چوتھی بات یہ ہے کہ جناب فضائل سے افضلیت ثابت نہیں ہوتی، اور کثرت فضائل سے تو قطعاً افضلیت ثابت نہیں ہوتی، کسی کے فضائل سے زمین و آسمان بھر جائیں وہ فضائل ہی رہیں گے، اس سے افضلیت ثابت نہیں ہوتی۔ افضلیت کثرت فضائل سے نہیں، کثرت ثواب سے ثابت ہوتی ہے، اور جس کے ثواب کا یہ عالم ہے، جس کے ثواب کا کثرت ثواب کا یہ عالم کہ خواجہ نصیر الدین نصیر گورنوی راہ و رسم منزل ہا اس کتاب کے صفحہ 236 پہ خواجہ نصیر الدین نصیر گورنوی لکھتے ہیں کہ لوگو جو سیدنا صدیق اکبر نے ابتدائی اسلام میں سب سے پہلے مصطفیٰ کو بحثیت نبی، یار تو پہلے ہی تھے، بحثیت نبی تسلیم کیا، تصدیق کی، خواجہ نصیر الدین نصیر کہتے ہیں
کہ وہ سیدنا صدیق اکبر کی ابتدائی اسلام میں دو جو لفظی تصدیق ہے نا وہ ایک پرڑے میں رکھو اور دوسرے پرڑے میں حضرت عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں رکھ دو، عثمان غنی کی ساری زندگی کی نیکیاں رکھ دو، مولا علی کی ساری زندگی کی نیکیاں رکھ دو، مولا حسن مولا حسین کی ساری زندگی کی نیکیاں رکھ دو، سارے صحابہ کی ساری زندگی کے اعمال رکھ دو، سارے آل بیت کے ساری زندگی کے اعمال رکھ دو، سب جناب والا اقتاب اغواس کے اعمال رکھ دو، نجبا شرفا عظما کبرا سب کے اعمال ادھر رکھ دو، ساری زندگی کے صحابہ اور آل بیت کے اعمال ایک پرڑے میں رکھو اور دوسرے پرڑے میں صدیق اکبر کی ساری زندگی کے اعمال نہیں، صرف وہ دو لفظی تصدیق ایک پرڑے میں رکھو۔ بولنویو کان کھول کے سنو، سیالوی بیان کرتا ہے ہوئے پہلے خلیفہ
پیش کیا، ڈاکٹر صاحب نے یہ تو بیان کیا ہے وہ میں نے سنا ہے،
کہ اے عائشہ اللہ فرماتا ہے ابو بکر کو، لیکن مولا علی فرماتے ہیں سبحان اللہ، مولا علی فرماتے ہیں کہ ایک بی بی نے معاملہ پھیرنا چاہا اور وہ حدیث بخاری شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ کو مصطفیٰ نے کیا فرمایا، وہ ڈاکٹر صاحب مجھے نہیں بولے، میں بول دیتا ہوں، میرے نبی نے فرمایا عائشہ میں نے علی کا 3 دفعہ اللہ کی بارگاہ میں نام پیش کیا کہ اس کو مصلے پہ کھڑا کروں، 3 دفعہ اللہ نے فرمایا ابو بکر کے ہوتے ہوئے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، یہ حدیث بخاری شریف ہے۔ اور عقیل صاحب ابن ماجہ شریف کی حدیث تو اس سے بھی حیران کن ہے، سن ابو داؤد شریف کہ حضرت عمر نے نماز پڑھا دی، میرے نبی باہر سے آئے، فرمایا نماز ہو گئی، یار بھی لوگ فرمایا کس نے پڑھائی، کا عمر نے، ابو بکر موجود تھے، یار بھی لتھے، فرمایا کسی کی نہیں، دوبارہ پڑھو۔ یہ تقریر 9 بجے دی ہے راجہ جی، یعنی ہو جی پی ہو جی 1 بجے ہے جی، یہی گل مطلب ہے بس کر سکتے توجہ ہے نا، ذرا کام کی بات ہے یار، سن لو میں ختم کرتا ہوں، مجھے پتہ ہے آپ کی مصروفیات بھی ہیں، بالکل یہ نہیں کہ میں ہوں تو سب بیٹھ گئے تو میں ہوں جکڑ لوا، نہیں، میں تقریر بہت لمبی ہے، بہت لمبی ہے، افضلیت سیدنا صدیق پر میں نے دلائل دیے ہی نہیں، ویسے اب تفضیل شیخین جو ہے نا، اچھا پھر ہوں تفضیل شیخین تو سنو گل کی تھی نا، میں ہوں پھر تفضیل شیخین کو ہوں، مزے لو توجہ کرو۔ اب یہ ایک کتاب ہے جناب والا تفضیل شیخین پہ متر القمر ہے، دوسری کتاب ہے افضلیت سیدنا صدیق پر جو 28ویں جلد کے آخر میں 182 صفحات پر لکھتے ہیں، اب زلال و تعالی بارس قدرت کا، تیسری کتاب ہے غایت تاقیف امام تعلیم سلیم، تینوں میں اعلیٰ حضرت نے تفضیل شیخین کو ڈسکس کیا، مگر تینوں جناب اس کو الگ الگ بیان کرو، سمجھو سمجھاؤ، بڑی دور کی بات، توجہ بھائی میں ان تینوں کتابوں کا خلاصہ اگر اعلیٰ حضرت کی زبانی بیان کر دوں تو بیان کر دوں، اور وہ خلاصہ ہے خود اعلیٰ حضرت کی 29ویں جلد اعتقاد رحباب الجمیل مصطفیٰ والآل وصحاب صفحہ 371، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر کی افضلیت مطلقہ پر شہادت ناطقہ ہے، افضلیت مطلقہ کوئی قید نہیں لگائی، مطلق افضل، سیدنا صدیق اکبر کی افضلیت مطلقہ پر شہادت ناطقہ ہے، اور وہ شہادت ناطقہ کیا ہے، کا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ نے فرمایا تم میں سب سے افضل اکرم وہ ہے جو اتقا ہے، جو سب سے بڑا متقی ہے۔ اب اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں قرآن مجید میں کہیں اور بھی لفظ اتقا ہے، کہاں، سورۃ النحل آیت نمبر 17 اللہ فرماتا ہے وسلم جنب الاتقا، تو یہ آیت کس کے لیے ہے، تمام آل سنت کا اس پر جناب والے اتفاق اجماع ہے کہ اسی چیز پر کے لیے۔ اب آل تشیعوں کہتے ہیں کہ آیت سے مراد مولا علی ہے، آل سنت کہتے ہیں اس سے مراد جناب صدیق اکبر ہے، اب یہ چڑھانے والی بات نہیں ہے، دلیل سے بات کرتے ہیں، شیعہ کے پاس دلیل کیا ہے، انما ولیکم اللہ ورسولہ الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، کہ مولا علی نے انگوٹھی دی رکوع کی حالت میں، تو شیعہ کہتے ہیں چونکہ وہاں مولا علی ڈسکس ہو رہے ہیں مال دینے میں، تو یہاں یہ مال دینے والے بھی مولا علی ہیں، اہل سنت کہتے ہیں کہ وہاں تو مولا علی ہیں، یہاں مولا علی نہیں، کیسے، دلیل کیا ہے قرآن سے، اگر یہ آیت ختم ہو جاتی اللہ یؤتی مال ہوئے تو زکاۃ، یہ مال دینے والا اس لیے دیتے کہ ستر ہو جائے، یہاں بات ختم ہو جاتی تو پتہ نہ چلتا یہ مال دینے والا کون ہے، تفریق پیدا، تمیز پیدا کر دی اگلے جملے نے، وہ کیا ہے جو کہ تفسیر کبیر پوری تفصیل اس کی بیان کی، اور اعلیٰ حضرت نے میرے سے بھی عاشق برداری بھی کی، کمال کیا زلال اقام کا سب رضا کے پہلے مقدمے میں، فرمایا اگلے لفظ کیا ہے قرآن کی، وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى، فرمایا یہ مال دینے والا سب سے بڑا متقی وہ ہے جس پر کسی اور کا احسان نہیں کہ اس احسان کا بدلہ چکانے کے لیے مال خرچ کر رہا ہو، ایک بات، دوسرا اس احسان سے مراد دینی احسان نہیں، کیونکہ بولا ما اسلکم علی من اجر ان اجری الا علی اللہ، اس سے مراد دنیاوی احسان ہے، اب مولا علی تو کسی صورت مراد نہیں ہو سکتے، کیوں، کیونکہ مولا علی کی پرورش خود رسول اللہ نے کی، تو مولا علی پر دینی اعتبار سے بھی مصطفیٰ کے احسان ہے اور دنیاوی اعتبار سے مصطفیٰ کے ساتھ، تو یہاں وہ مراد ہوگا جس پر نبی کے دینی اعتبار سے احسان ہے، دنیاوی اعتبار سے احسان ہے، اور وہ کون ہے، وہ
وہ وہی ہے جس کے متعلق میرے نبی نے خود فرمایا کہ جتنے احسان صدیق نے مجھ پہ کیے سب کے احسانوں کا بدلہ چکا دیا سوائے مولا علی صدیق اکبر سے 40 سال چھوٹے ہیں. مولا علی اس وقت حضور کی خدمت میں پرویش پا رہے تھے جب صدیق مصطفیٰ پہ مار خرچ کر رہے تھے. اور ایک خطیبانہ جملہ آل حضرت نے بتا رضوی شریف کی 28 کے سبا 517 پہ لکھا لطف لیجیے. فرمایا علی وہ ہیں جن پر مصطفیٰ نے خرچ کیا, جن کو مصطفیٰ نے بیٹی دی. صدیق اکبر وہ ہیں جنہوں نے مصطفیٰ پہ خرچ کیا, جنہوں نے مصطفیٰ کو بیٹی دی. اور سیدہ زہرہ پاک سلام اللہ علیہا ان کی خدمت میں نذرانے عقیدت کے طور پہ آل حضرت کے جملہ فرمایا علی وہ ہیں جن پر مصطفیٰ نے خرچ کیا. اور نعمت کبرا کی انتہا اس وقت ہو گئی جب مصطفیٰ نے سیدہ زہرہ کا عقد مولا علی سے کر دیا. تو سیدہ زہرہ نعمت کبرا ہیں, نعمت کبرا ہیں. بھائی میں نے عرض کیا افضلیت کثرت فضائل سے نہیں ثابت ہوتی, کثرت ثواب سے اور اتقاء سے ثابت ہوتی ہے. اب آئیے اسی بنیاد پہ آپ کو خلیفہ بلافہ بنایا گیا. وہ مولا علی کی روایت سن لیجیے. مولا علی نے فرمایا, حضور خود فرماتے تھے نا ابو بکر کو نماز پڑھا. یا پھر مولا علی یہ بتائیں کہ آپ خلیفہ کیسے بنایا, میرا سوال یہ ہے. مولا علی فرماتے فلما قبض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظرنا فی نورنا, فرمایا جب نبی پاک علی سے پردہ کر گئے ہم نے اپنے معاملات میں غور و فکر کیا کہ ہم میں سے کون ہے جو سب سے زیادہ اس بات کا اہل ہے کہ اس کو خلیفہ بلافا سے بنایا جائے. پھر مولا علی, اب مولا علی کا جملہ سننا لطف لینا. مولا علی فرماتے فاخترنا لدنیانا من رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا. مولا علی فرماتے اس ابو بکر کو ہم نے دنیاوی امامت و خلافت کے لیے چن لیا جس کو مصطفیٰ نے اپنی موجودگی میں ہمارا دین کا امام بنایا. آگے مولا علی کیا فرماتے ہیں, قارت صلات عظیم علیہ السلام کے امام دین. مولا علی فرماتے ہیں تم کیا سمجھتے ہو یہ نماز کی امامت کیا ہے, یہ دین کو قائم کرنے کا نام ہے, یہ دین کی بزرگی کا نام ہے, توجہ ہے کوئی نہیں ہے. آگے مولا علی کے لفظ سنیں, فبایعنا ابا بکر. اوے رتی کالی ٹوپی اللہ دل کی پکڑ جاتی تک شرم نہیں آتی, کس واسطے جان کر رہے تھے توجہ کوئی نہیں. مولا علی فرماتے فبایعنا ابا بکر ہم نے ابو بکر کے ہاتھ پہ بیعت کی. فکان لذلک اہلا, مولا علی فرماتے ابو بکر اس کے اہل تھے. لم یختلف علی منا اسنان, اور اس میں کسی نے خلاف بھی نہیں کیا. فادیت الى ابی بکر الحق وعرفت الوتا, مولا علی فرماتے ہیں میں نے ابو بکر کی اطاعت کو اپنے آپ پر لازم جانا اور ان کی بیعت کر کے میں نے ابو بکر کو ابو بکر کا حق دیا. اب میرا سوال یہ ہے, جو لوگ کہتے ہیں کہ خلیفہ بلا فصل ظاہری طور پہ ابو بکر ہیں باطنی طور پہ مولا علی ہیں, تو میں پوچھتا ہوں کہ باطنی طور پہ بیعت کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ جتنا بھی آپ کا خانقاہی سسٹم ہے پورا سٹرکچر اڑ جائے گا اگر بیعت کو بیچ سے نکال دیں. ایسے ہی ہے, بیعت سے سارا سلسلہ چلتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ میں نے تو حدیث سے ثابت کر دیا خود مولا علی کا فرمان کہ ہم نے ابو بکر کے ہاتھ میں بیعت کی. اگر باطنی طور پہ مولا علی خلیفہ بلا فصل ہیں تو پھر صدیق اکبر کی بیعت ثابت کرو کہ انہوں نے مولا علی کی ہوگی. اگر نہیں کی تو پھر بہت بڑا عالمی ہے کیا کہ چشتی قادری سہروردی یہ تینوں سلسلے مولا علی سے چلے, نقشبندی سلسلہ صدیق اکبر سے چلا. اور اگر باطنی طور پہ خلیفہ بلا فصل مولا علی ہیں, ابو بکر پاک نے ان کی بیعت نہیں کی, جو سلسلے نقشبندی ہے ویسے ہی اڑ جائے گا. اس کا کیا کرو؟ پھر ایک اور پر لطف بات ہے سمجھانے کی, عرض کرتا ہوں بھائی چشتی قادری سہروردی مولا علی سے چلے, لیکن جس کا بھی جناب شجرہ کھول لو کسی بھی صوفی کا تو چشتی ہو قادری سہروردی ہو, مولا علی کے بعد مولا حسن مولا حسین کا نام کیوں نہیں آتا؟ امام حسن بصری کا کیوں آتا ہے؟ ادھر نقشبندی سلسلے میں صدیق اکبر کے بعد آپ کے بیٹے عبد الرحمن کا نام نہیں ہے, سلمان فارسی کا کیوں آتا ہے؟ دونوں طرف بیٹے سجادہ نشین نہیں ہیں. اتنی گل
چالی پچاس بجے تو بڑی پڑ سمجھ آئی کوئی نہیں ہے سجادہ نشین بنانا ہے تو عالمی بنو جو حرام تو کوئی سجادہ نشین کرتا ہے جی اسٹیج چلنا میرے دادا حضور میرے پردادا حضور میں کہ تیرے دادے نو ساتھ سلام ہے تو اپنی گل کر کام شیطانا نے تو پروٹوکول دادے والے نہ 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 دادے والا پروٹوکول اس وقت ملے گا جب کام دادے والے کرو جو رائے صاحب ہاں توجہ کرو اب جو ظاہری اور باطنی خلافت کے چکر میں لوگوں کو ڈالتے ہیں ان سے میرا صرف ایک سوال ہے صرف ایک سوال ہے کہ مولا علی فرماتے ہیں فخترنا لدنیا نا مر رضی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا مولا علی فرماتے ہیں ابو بکر کو ہم نے دنیا کی خلافت و امامت کے لیے اس لیے چنا کہ مصطفیٰ نے ان کو ہمارا دین کا امام بنایا تھا اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو باطنی خلافت ہے یہ دین سے چلتی ہے یا بے دینی سے چلتی ہے دین سے چلتی ہے تو دین کا امام تو مصطفیٰ نے ابو بکر کو بنایا گل پلے پہ یہ کوئی نہیں پھر میں ایک سادی سی بات کرتا ہوں بھائی یہ باطنی خلافت سے مراد یہ کیا لیتے ہیں ولایت روحانیت تو آپ ہر اس پہ سنتے ہیں آیت اللہ ابن اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ اللہ کے ولیوں پہ نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم اچھا نشانی کیا ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون کہ وہ ایمان والے اور متقی دو ہی نشانی ہے دو ہی نشانی ایمان والے اور متقی اب صدیق اکبر کا ایمان کتنا تکڑا ہے کہ ایک پرانے میں ان کا ایمان اور دوسرے پرانے میں سب ایمان اتنا وزن اور پھر سورہ مجادلہ کی آخری آیت کس کی شان میں نازل ہوئی میرے صدیق اکبر نے زندگی میں دو تھپڑ مارے دونوں تھپڑوں کی تائید میں قرآن آیا یہ پھر کبھی راجہ صاحب نے بلایا اگر انہوں نے ہمت فرمائی آج کی تقریب کے بعد تو ان دو آیتوں کو میں ڈسکس کروں گا کہ میرے صدیق نے کہاں کہاں تھپڑ مارا اور اللہ نے کس تائید میں قرآن نازل کیا دونوں تھپڑوں کی تائید میں قرآن کمال ہے تو سامنے اسی ہم توجہ کرنا یہ سورہ مجادلہ کی جو آخری آیت ہے جہاں بلائے کہ کاتب فی قلوبہم الایمان کی بات ہے کہ ہم نے ایمان کو دل پہ نقش کر دیا یہ کس کے لیے صدیق اکبر کے لیے ایمان بھی ثابت ہو گیا وقام یتقون دوسری ولی کی نشانی کیا ہے متقی تو جو صرف متقی نہیں اتقی ہے پھر جناب والا جو چشتی ہے وہ ذرا غور سے سنیں قبل عالم پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی جس ہستی کا دفاع کرتے ہیں وہ کون ہے محی الدین ابن عربی صفحہ 172 ہے میرے نبی نے فرمایا عائشہ ادعی لی اباکا و اخاکا خط اکتب کتابا اے عائشہ اپنے باپ ابو بکر کو بلا لے میرا نوجوان مجھ سے سوال کرتا ہے کہ حضور نے کاغذ قلم منگیا یہ کے لکھ کے دیونا چاہتے ہیں میں کہ سن کے لکھ کے دیونا چاہتے ہیں یہ بخاری شریف ذمہ داری سے پڑھ رہا کتابی بات ہے علمی بات اور ہے بخاری شریف کتاب المردہ سب 846 بخاری شریف کی ہی دوسری جلد ہے کتاب الاحکام ہے باب الاستخلاف ہے سب 172 ہے اتنی محنت تو ہی ہوئے تو توجہ نہ کرو کیوں تو سب اڈے سجاتے ہو کیوں بھائی یہ تقریر ہو رہی ہے توجہ سے سننی پڑے گی مزے لینے کے اور بتیرے موقع ہوتے ہیں یہ تقریر ہے سنو اس کو حضرت عائشہ کو میرے نبی نے فرمایا ادعی لی اباکا و اخاکا اپنے باپ ابو بکر کو بھائی کو بلا لے حتی اکتب کتابا میں ان کو کچھ لکھ کے دینا چاہتا ہوں انی اخاف ان یتمنا متمنن میرے نبی نے فرمایا مجھے اندیشہ ہے کہ میرے بعد کوئی تمنا کرنے والا تمنا نہ کرے گا وَيَقُولُنَ قَائِلُ اور کوئی کہنے والا یہ نہ کہے آنا اولا کہ میں سب سے زیادہ مستحق ہوں حضور کے بعد خلیفہ بلا فضل کا اگلا جملہ سننا دل کو لگے دل والی سبحان اللہ میرے نبی فرمایا وَيَقْبَ اللَّهُ وَالْمُؤْمِنُونَ إِلَّا عَلَىٰ بَقْرِمْ میرے نبی نے فرمایا نہ اللہ اس بات کو مانے گا نہ مومن مانیں گے مگر ابو بکر کو اللہ کی بھی مرضی یہی ہے کہ میرے بعد ابو بکر اور مومن بھی یہی فیصلہ کریں گے کہ میرے بعد ابو بکر پھر مسند احمد کے لفظ میں میں نے دعیہ معاذ اللہ ان یختلف المؤمنون فی ابی بکر فرمایا رہنے دیں نہ بلا معاملہ حضور نے شورا پہ چھوڑ دیا
صحابہ پہ چھوڑ دیا, بولنا نہ بولا, لیکن جملہ سننا, دل کی تختی دیکھنا, ساری زندگی کے لیے جو میں جملہ بولنے لگا ہوں تیرا ایمان بچائے گا. میں نے سنا معاذ اللہ, میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. آیا حضور یہ جملہ بولے معاذ اللہ, حضور فرماتے ہیں میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اس وقت سے, اَن يَخْتَلِفَ الْمُؤْمِنُونَ فِي أَبِي بَكْرٍ, حضور فرماتے ہیں میں اس وقت سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ بندہ ہو مومن اور ابو بکر کے بارے میں اختلاف کرے. اور ایک حدیث جو مستدرک رسیلین کے اندر بھی ہے, مسند احمد کے اندر بھی ہے, القابل النزدی کے اندر بھی ہے, السوائق المحرقہ کے اندر بھی ہے, کنزل عمال کے اندر بھی ہے, اور اس روایت حدیث کو حضرت عبداللہ بن مسعود بھی روایت کرتے ہیں, اس حدیث کو حضرت انس بن مالک بھی روایت کرتے ہیں, اس حدیث کو حضرت ابو الدرداء بھی روایت کرتے ہیں. میرے نبی فرمائے انی لا ادری ما بقائی فیکم, میرے غلامو اس وقت اجل کا پتہ نہیں کب آ جائے, فاقتدوا بالذین من بعد ابی بکر, میرے بعد ابو بکر کی اقتداء کو لازم سمجھنا. وفی لفظ اقتدوا بالذین من بعدی من اصحابی ابی بکرین, اقتدوا بالذین من بعدی, اقتدوا بالذین من بعدی, ہن تہاڈے خطیب صاحب نے عمران خان دا فون سی, اچھا وزیر داخلہ شیخ رشید دا فون سی, او فون تہاڈے خطیب صاحب نو آیا سننا کہ میری توجہ تقسیم ہو گئی, ہن ادھا گھنٹہ تک دی اور کر علاج سنیاں دے این دی ٹیوننگ ہوتی. اقتدوا بالذین من بعدی من اصحابی ابی بکر و عمر, حضور نے فرمایا میرے بعد ابو بکر کی اقتداء اور ابو بکر کے بعد عمر کی اقتداء کو لازم سمجھتا. میں نے بہت کچھ بیچ میں سے چھوڑ دیا ہے, تو چھوڑیا کٹ نہیں, تو جڑا چھٹیا وہ اگلے سال سے اللہ تعالیٰ تو ہم آباد رکھے, اللہ ساڑھے جڑے سونے چینے آنے دولے بیٹھے ہیں شب اسرا کے دولے کا صدقہ اللہ ان کو برکتیں دے. آمین.